السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اللہ کی ذات سے امید ہے آپ سارے خوش و خرم ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ دوستو، میرا نام ڈاکٹر ارشد محمود مغل ہے اور میں عرصہ 16 سال سے ہومیوپیتھک پریکٹس کر رہا ہوں۔ اگر میرے کسی بھائی کو کوئی مسئلہ ہو سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخن تک، تو وہ بھائی مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے، خصوصی طور پر مردانہ کمزوری کا اور عورتوں کے جو پیچیدہ مسائل ہوتے ہیں ان کے بارے میں، امراض معدہ کے بارے میں، گردوں اور مثانے کی پتھری کے بارے میں، اور دماغی علامات، کوئی بھی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے اور ای میل نمبر بھی یہ ہے، تو آپ کال بھی کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کی صحیح رہنمائی کر سکیں۔ تو آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں اور دوستوں کو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔